पहले कि जब करबला जाए तो राइट की तरफ वहाँ पे बोर्ड लगा बहुत बड़ा सा इंडिया का, कि जहाँ बहरहाल उसमें से जो लोग रुक गए थे कुछ लोग तो बहरहाल आज भी इराक के अंदर मौजूद हैं, अपने हिंदुस्तान में कश्मीर में भी हैं जगह जगह पे, जिन्हें हुसैनी ब्राह्मण कहा जाता है। उनकी एक निशानी है, उनकी एक निशानी जो बयान किया करते हैं कि यहाँ पे उनके गले पे यहाँ पे कंठ माला है। कंठ है जिस तरह से जंजीर को मातम किया जाता है तो जंजीर को मातम जब पुष्प पे जब कट जाता है तो गोश्त उभर आता है। तो कहते हैं उनके अजदाद उन लोगों ने बहरहाल जब चौधरी इमाम ने कहा था चले जाओ तो इनकार किया था जाने से, तो कहा था हम अपने प्राण अपनी जान हम आप पर दे देंगे। हम लोग ये किसी रणभूमि में ये मैदान में जब उतरते हैं, एक किताब है जिसका नाम करबल कथा, इंदिरा गांधी ने भी बहुत कोशिश की थी जो फ्रांस के वहाँ के लाइब्रेरी के अंदर है, लेकिन राजीव गांधी ने भी बहुत कोशिश पहले सलाम फिर कलाम किया जाए, इससे इंसान में प्यार और मोहब्बत है इससे बहुत ज्यादा बढ़ती है। बात आगे एक बात कहकर चलो फिर बच्चों की अक्सर शिकवा होता है लोगों के पास, अक्सर फोन आया करते बेटा कहीं मिली बेटी कहीं मिली, बच्चे हमारे सुनते नहीं, बच्चों की प्यार बहुत खत्म हो चुकी है, वाकई खत्म हो गया, अदब इस्लाम भी खत्म हो गया। खुशनुदी जनाब ज़हरा बुलंद सलावत अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वअज्जिल फरजहु। आप सबके में मौला के मंजूर नज़र मौला के ख़ास करम वाले अज़ादार हमारे शाहिद भाई हर साल हुआ करते थे अय्याम फातिहा, और इस साल भी हैं, यकीनन हमारी आंखों से ओझल हैं लेकिन कहीं कहीं होंगे। तो वो हर साल हमसे जिक्र सुना करते थे, हम इस साल उन्हें जिक्र सुनाने के लिए आए हैं। बड़े उनसे अच्छा साथ रहा, बहुत अच्छा साथ रहेगा इंशाअल्लाह। एक बार उनके मजीद बुलंदी दर्जात के लिए आवाज़ बुलंद नारे सलावत। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वअज्जिल फरजहु। ओ रब नबी पढ़ो नमाज, बोल रब नबी पढ़ो नमाज, हमने तुमको दी है फातिमा, हमने तुमको दी है फातिमा, मुस्तफा को मांगना पड़ा, मुस्तफा को मांगना पड़ा, तब कहीं मिली है फातिमा, तब कहीं मिली है फातिमा। तो इख्तियारे कुन के बावजूद, इख्तियारे कुन के बावजूद जुल्म सह रही है फातिमा, बड़ी दुखी है फातिमा। हर किसी के पास हो जाता है, हर जगह से नाउम्मीद होकर वो वापस आ रहा है, हर जगह से ना ऐसी बीमारी कि जिसके डॉक्टरों ने कह दिया अब हमारे पास कोई इलाज नहीं था। बहरहाल अभी परसों रात एक साहब का फोन आया लखनऊ से, जवान है बिल्कुल, बच्चा है बिल्कुल, अभी थोड़ा जिंदगी दे, लेकिन अब क्या कहा जाए, जो उसकी मर्जी उसके माबूद की मर्जी के आगे कोई कुछ नहीं कर सकता। डॉक्टर ने उसको कैंसर बता दिया, 3 महीने की मोहलत दी कि अगर 3 महीना जिंदा रह गए तो रह गए, नहीं तो फिर उसके बाद कहते हैं बाज मौके ऐसी चीजें जब इंसान बिल्कुल नाउम्मीद हो चुका है, दुनिया के सारे डॉक्टरों ने अपने मकसद के दरवाजों को बंद कर दिया, उसे वापस कर दिया कि अब हम कुछ नहीं कर सकते। कहते हदीस से मासूम आए, कहते मासूम उसे अपने पास बुला लिया करते हैं अगर उससे कोई काम अभी रहे, उसे अपने पास बुलाकर मौत से उसको टाल दिया।
اس کے اوپر جو بیماری آزاری آئی اس سے اس کو ختم کر دیا. تیسری وجہ معصوم جب کسی کو اپنے پاس بلاتے ہیں، تیسری وجہ کہتے ہیں وہ شخص جو معصوم کا چاہنے والا اور چاہنے والی ہے، اس پر مرگ ناگہانی آنے والی ہے، لیکن ابھی اس سے اسلام کا کوئی ایک کام لینا رہ گیا ہے، یا اس سے یا اس کی نسل میں. کہتے معصوم اسے اپنے پاس بلاتے ہیں اور بلا کر موت کو اس سے ٹال دیا. اب کیا وجہ ہے جو اس جگہ پہ ہم اور آپ آئے ہیں، مولا نے بلایا، وہ بہتر سمجھیے. امید یہی ہے کہ جس امید سے ہم اور آپ آئے تھے انشاءاللہ یہاں سے دامن بھر کے سب واپس ہو. لیکن زیارت کی کامیابی وہی ہے، کامیاب زیارت وہی ہے. 12 اس جملے کو میں نے کہا ہے ہو گیا کہ دروازے تک آئے تھے اور دروازے سے واپس جا رہے تھے، لیکن کہتے ہیں کہ جو قسمت میں انسان کی ہو وہ ہو کر رہتا ہے. وہ 2 رکعت نماز پڑھنا ہم لوگ کی یہاں قسمت میں تھی. جس طرح سے انسان کے رزق کے لیے کہا جاتا ہے کہ اگر انسان کا رزق جہاں اگر ایک لقمہ بھی سوچے ہوا میں اگر لکھا ہوا ہے وہ لقمہ کھانا تو جہاز میں بیٹھ کے خدا کھلا دے گا. زمین کے اندر اگر آپ کو تہخانے میں بھی وہ لقمہ لکھا گیا تو وہاں کھا لے گا. جو قسمت میں ہے وہ آنے کے لیے 2.5 سال ہم لوگ ترس گئے تھے انڈیا پاکستان کی چتریں دیکھنے. حرم کے اندر جو ہے یہاں پہ فقط پرندے ہوتے تھے، اس کے علاوہ کوئی نہیں ہوتا. یعنی ہم لوگ حرم میں سارے گیٹ باہر سے جاتے ہوتے، حرم کو چاروں طرف پورے سال سفر کسی طرف سے آنے کی اجازت نہیں تھی. یہ خدا کا شکر ہے آپ لوگ کا، کم سے کم آپ لوگ آئے ہیں. 2 مہینے سے زری بھی چھونے کو ملنے لگی، مگر تقریباً 6 میٹر کی دوری سے زری کی دور سے زیارت ہوتی ہے. اللہ کا شکر ہے کہ کم سے کم ہاتھ رکھ کے مولا کے زری پر سلام دے سکتے ہیں. یہ ان کا احسان اور کرم ہے. زیارت بہرحال جو امام رضا کی ایک حدیث ہے اس کے مطابق میں عرض کروں کہ قابل زیارت اور فرماتے ہیں کہ منظارنی عارفن بحقی انا ازورک ثلاثۃ مقامی. یہاں جو ہم لوگ آئے ہیں یہ مسجد ایک یہاں کے بادشاہ گزرے ہیں شاہ رخ مرزا، اور یہ تقریباً انڈیا کے داماد کہے جاتے ہیں، ادھر سے ان کا تعلق تھا. اور شاہ رخ مرزا ان کی بیوی جو شہزادی تھی ان کا نام تھا گوہر شاہ. کیا نام تھا بچوں؟ ہاں گوہر شاہ سے یاد رکھنا. گوہر شاہ یہ بہت مومنہ، بہت نیک، بڑی متدین اور نہایت حسین اور خوبصورت یہ پتلی ہے ایران کی شہزادی. ان کے حسن کا چرچا دنیا میں مسجد گوہر شاہ کہ پوری دنیا جو ہے ان کے حسن کا امام رضا کے حرم کے اندر ایک زیارت میں سے گوہر شاہ مولا کے پاس آتی ہیں ایک زیارت ہے. اور مولا سے کہتے ہیں کوئی پریشانی ہے مولا سے دعا کرتے آقا اگر یہ میری دعا پوری ہو گئی تو میں آپ کے حرم میں مسجد بنواؤں. گاہے معصوم ہے جو مانگیں گے خدا ضرور عنایت کرے گا. مولا رضا آقا ایک نظر کرم و نظر عنایت کر دے. آپ کو آپ کی بہن معصومہ کا واسطہ، آپ کے فرزند امام جماعت کا واسطہ ایک نظر کرم و نظر عنایت کر دے. مولا رضا بڑے دور سے آئے ہیں آپ کے پاس، خالی چھولیاں لے کر آئے ہیں آپ کے پاس. اگر آپ نے بھی خالی بنکا دیا تو کہاں جائیں گے مولا؟ اے آقا رضا، اے میرے مولا رضا، دیکھ لیں زیارت کا فقرہ ہے جو ابھی آپ نے اس نے دخول پڑھا جس میں جملہ ہے انت تسمع کلامی و ترد سلامی. مولا آپ ہماری باتوں کو سن رہے ہیں، ہمیں کھڑا دیکھ رہے ہیں، ہمارے سلام کا جواب دیتے ہیں. جنت کے ٹکڑوں میں سے ایک ٹکڑا ہوگا جس میں میرے جسم کا ٹکڑا دفن کیا جائے. جو شخص بھی میرے اس ٹکڑے کی زیارت کرے میں رسول ضمانت دیتا ہوں کہ جنت میں میرا پڑوسی ہوگا. آپ کے یہاں پڑوس میں کوئی ڈاکٹر صاحب ہیں، کوئی انجینئر صاحب ہیں، کوئی مولانا صاحب ہیں، رسول
आप लोग चाहते हैं, घर वाले हैं, रिश्तेदार हैं, आज इस ज़माने पे जो सबसे अच्छे हैं, जिनके मुंतज़िर हम लोग अपने ज़माने के इमाम को याद करते हैं। मैं रज़ा वादा करता हूँ कि मैं 3 जगह उसकी ज़ियारत पर आऊँ। अव्वलहु फिल क़ब्र, पहली जगह जब इंसान को कब्र में रखा जाएगा, वस्सानी अला सिरात, दूसरी जगह में सिरात है, वस्सालिस जिस वक्त हमारे नाम है हमारे हाथ में पर कहना बड़ा आसान है, सुनना बड़ा आसान है, लेकिन जिस पर बीतती है कहते हैं इंसान ने कब्र का हाथ ऊँचा ही जानता है, बाहर वाले तो फातिहा पकड़ के निकल जाएगा। इंशाअल्लाह उस हदीस के लिए जो मौला के इसमें हम लोग शामिल हो गए, इंशाअल्लाह यही इसमें दुखूल पढ़ेंगे, इसके बाद आगे चलेंगे। एक हदीस और इमाम रज़ा की हदीस है, जो भी मेरा ज़ायरा है, यहाँ पे सिन की कैद नहीं है कि छोटा हो, बूढ़ा हो, जवान हो, बच्चा हो, लेडीज़ हो, जाए कोई भी जो मेरी ज़ियारत के लिए आए, मैं रज़ा वादा करता हूँ, मैं रज़ा वादा करता हूँ मुझसे पहली 3 हाजतें जो भी पहली से मांगोगे मैं उसे पूरा करता हूँ। कि जिसने हमें और आपको तौफीक दी, ये चंद सांसें बारगाह इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम में ली जाएं, ये चंद सांसें इस ज़मीन के ऊपर ली जाएं, ये जो मुक़द्दस तरीन बारगाह है, कि जहाँ हर किसी के आने की तमन्ना होती है, ये वो बारगाह है कि जहाँ पर बारहा अर्ज़ किया गया है, कोई इंसान अपनी मर्जी से नहीं आ सकता जब तक कि इनका बुलावा न हो जाए, तब तक यहाँ परिंदा पर तक नहीं मारता है। बाज़ मौक़े पे होता है, बाज़ जगह होता है, इंसान सारी तैयारियां हो गई, वीज़ा भी लग गया, टिकट भी आ गया, सब कुछ आ गया, आखिरी वक्त में कोई ऐसी मुश्किल परेशानी आ जाती है जिसकी बिना पर इंसान नहीं आ पाता, वो रुक जाता है। कभी कभी ऐसा होता है हमारे गुनाह हमें रोक देते हैं, यानी उन गुनाहों को हम और आप नहीं सोचते हैं, नहीं समझ पाते हैं, लेकिन बाज़ मौक़े पे होता है कि बहुत सी जगह हमारे नेक आमाल करना हम चाहते हैं, लेकिन उस नेक आमाल करने के हमारे कदम भी उठते हैं, उसके बावजूद हमें रोक लिया जाता है। क्यों? उसकी वजह एक शायद हमारे उस चीज़ में हमारे में कोई कमी थी, कोई खामी थी, कि जिसकी वजह से हमको वो काम नहीं करने दिया गया। आपको बताया कि मस्जिद इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम के हुक्म से बनी। मौला ने अपने सहाबी और अपने जो खजानची थे मौला के, इसहाक को हुक्म दिया था और मौला ने पैसा दिया, ये नहीं कहा चंदे की बनाई जाए, चंदा लेके मस्जिद नहीं, मौला ने पैसा दिया और देने के बाद कहा ये लेकर जाओ फला मकाम पर, यानी जगह को मुअय्यन किया, फला मकाम पर वहाँ जाकर तुम मस्जिद को तामीर करो। तो बहरहाल मौला ने ये मस्जिद ये बनाई गई, ये जहाँ हम लोग खड़े हुए, ये पहले नीचे का हिस्सा ये सब था, जब आज़ादारी वगैरह यहाँ पे बहरहाल अभी खातियाँ भी होती है, मुहर्रम में भी इसी जगह से आज़ादारी, ये पुरानी मस्जिद ही है, पुरानी मस्जिद ये है, इसी को तौसे दे दिया गया है, इसी को मुतसिल कर दिया गया है, यानी पूरी मस्जिद एक हो, पूरी मस्जिद एक हो। यहाँ मौला के हुक्म से मस्जिद बनाई गई, यहाँ ऐसा तो बताया कि एक रकात नमाज पढ़ना, यहाँ हर रकात का 100 रकात सवाब। और दूसरी खूबी ये अभी ज़िंदा हैं, खुद रहबर मुअज़्ज़म के दफ्तर के पूरे सब कुछ देखभाल आपके माविन आ गए गुल पायगानी जो मौजूद हैं, उनके वालिद के लिए मिलता है कि उन्होंने ख्वाब में देखा, बाकायदा तौर से बहुत बड़े आलिम, दूसरे ख्वाब में देखा कि मौला के आकर उनको बयां किया, बताया कि इस तरह से कि मेरा फर्जंद खुद इस मस्जिद में हर हफ्ते नमाज़ पढ़ने आता है, यानी इमाम ज़माना खुद यहाँ नमाज़ पढ़ते हैं, मालूम नहीं किस दिन आते, शायद वो दिन आज ही का दिन है।
کہ جو ہم لوگ آئے شاید وہی دن آج ہی کہو کہ پہنچے ہو، نگاہیں ہماری نہ دیکھ رہی ہوں، مولا شاید ہمیں دیکھ رہے ہیں۔ تو یعنی اس مسجد کی اتنی فضیلت ہے کہ جن کے بابا نے بنائی تھی، بابا کے حکم سے بنی تھی، کہ مولا خود ہفتے میں ایک مرتبہ اس مسجد میں آ کر یہاں پر مولا نماز ادا کرتے ہیں۔ آج اللہ کا شکر ہے پروردگار کا کہ اس نے ہمیں اور آپ کو توفیق دی ہے، خدا کا شکر کہ جہاں ہمارے زمانے کے امام جس جگہ پہ آتے ہیں، جہاں نماز ادا کرتے ہیں، آج اس مسجد میں ہم لوگ آ چکے ہیں۔ بہرحال عصر کا وقت ہو گیا ہے، دعا کرتے ہیں، اور باران رحمت بھی ہے، معصوم کی بارگاہ ہے، معصوم کی زمین ہے، مسجد خدا ہے، جو مانگا جائے گا ملے گا۔ پروردگارہ پالنے والے تجھے واسطہ تیرے اہل بیت کا، تجھے واسطہ چاہتا معصومین کا، تجھے واسطہ دیتے ہیں مولا امام زمانہ کا، اے خدا اے پروردگار، ہم سب کی جو جو شرعی حاجتیں ہیں وہ عنایت کر۔ آمین۔ پروردگار جو جس طرح کے بھی جو مشکلات، گرفتاریاں اور رکاوٹیں ہیں، ان سب کو جو ہے رکاوٹوں کو برطرف کر۔ آمین۔ اے خدا ہمارے بچے بچیاں جو پڑھ لکھ ایک جناب زہرا سلام اللہ علیہا، دوسرے امام محمد تقی ہے جو سب سے جوان اور کمسن شہید ہوئے ہیں۔ امام جواد کو ملتا ہے کہ اتنا زہر تھا امام جواد کو جو دیا گیا ہے، کہتے ہیں کہ امام جواد کو زہر دینے والی کوئی غیر نہ تھی، شریف حیات آپ کی بیوی نے آپ کو زہر دیا، کسی مامون کی بیٹی نے آپ کو خدا لعنت کرے اس ملعونہ پہ کہ جس نے اپنے شوہر کو، کہتے ہیں کہ بیویاں اپنے شوہر کی زندگی مانگا کرتی ہیں، کہ ایسی شریف حیات کی جو مولا کی جان کی دشمن بن گئی ہے۔ روایت کے خلاف ہے اس ملعونہ نے روزے کی حالت میں، روزہ ہے، روزے کی حالت میں ہے، کہتے امام نے جس وقت آقا نے میرے افطار فرمائی ہے کہ اس ملعونہ نے مولا کو اس میں زہر ملا کر میرے آقا کو دے دیا۔ کہتے مولا کبھی زہر بچانا تھا، یہ جگہ سے اٹھتی ہے، کلیسے سے کہتی جلدی سے باہر نکلو، کلیسے کہتے حجرے سے کمرے سے باہر نکلی، کہتے ملعونہ باہر جاتی ہے، مولا دسترخوان پہ بیٹھے ہیں، کہتے باہر سے دروازے کو بند کر کے کنڈی لگا دیتی ہے، اور ایک مرتبہ کلیسوں سے کہتی ہے کوئی بھی دروازے کے نزدیک مت جانا، جواد جتنا بھی زیادہ آواز میں دروازہ پیچھے کوئی نزدیک نہ جانا۔ عجیب ہمارے چہرے ہیں، شوہر بزرگوں سے کہا جا رہا ہے اپنے بچوں کو تین چیزیں سکھاؤ، ادبوا اولادکم علی ثلاثۃ خصال، تین خصلتیں، تین چیزیں سکھاؤ۔ پہلی چیز کیا؟ فرمایا حب نبی، میری محبت انہیں بتاؤ، پیغمبر کی محبت انہیں بتاؤ، وحب اہل بیتی، اور ہمارے اہل بیت کی محبت اپنے بچوں کو سکھاؤ اور بتاؤ۔ تیسری چیز جو ہے سب سے سخت اور بہترین اور آسان اور سخت کیا ہے؟ وقرات القرآن، کہیں نہیں لکھا ہے کہ آپ جو ہے ان کو انگلش پڑھائیے، ان کو مراٹھی پڑھائیے، گجراتی پڑھائیے، اردو پڑھائیے، کیا پڑھائیے، قرات القرآن، ان کو قرآن پڑھایا جائے۔ کہتے ہیں یہیں پر سوال کر لیا رسول سے کہ آپ نے یہ کیوں کہا قرآن پڑھایا جائے؟ جملہ سنیں پیغمبر کا، پیغمبر فرماتے ہیں کہ میں نے کیوں کہا قرات القرآن، ان کو قرآن پڑھایا جائے؟ وہ اس لیے جب قرآن پڑھاؤ گے تمہارا بچہ خود دیدار بن جائے گا، کیونکہ سارا مجموعہ قرآن کے اندر موجود ہے۔ جب قرآن پڑھے گا بچہ، اس میں ماں باپ کی تربیت کے لیے بھی لکھا گیا ہے، اس میں بزرگوں کا احترام بھی لکھا گیا ہے، نماز روزے کے لیے بھی بتایا گیا ہے، خیر و خیرات کرنے کے لیے بتایا گیا ہے، یتیم بیواؤں کی مدد کے لیے بتایا گیا ہے، جہاد کرنے کے لیے بتایا ہے، جنگ کرنے کے لیے بتایا ہے۔ جمیعاً ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم مولایا غریب الغرباء، السلام علیکم مولایا معین الضعفاء والفقراء، السلام علیکم مولایا شمس الشموس یا انیس النفوس، ایہا المدفون بارض طوس ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم مولایا صاحب العصر والزمان، الامان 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 من فتن هذه الزمان،
السلام علیکم مولایا قاطع البرہان یا مظہر الایمان. السلام علیکم مولایا امام زماننا ھذا عجل اللہ تعالی فرجک وسہل اللہ تعالی مخرجک وظہورک وجعلنا من انصارک وآبانک ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. چلنے کی جو آدھی پیدل وہی میلوں چلی پیدل وہی میلوں چلی دورے کبھی پاتھر کبھی دورے کبھی پاتھر کبھی کھاتی رہی بنت امام شام غریب آ گئی عابد کو غیرت کھا گئی عابد کو غیرت کھا گئی پہرے پہ زینب آ گئی پہرے پہ زینب آ گئی اللہ سے اکبر کہا ہے شبیر کی وہ لاڈلی سینے پہ جو شاخ پلی سینے پہ جو شاخ پلی جس کی ابا بن میں جلی جس کی ابا بن میں جلی او تمام چوکے نشان